أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. यहाँ पर खड़ा ज़बर एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, मी पे यामत दौरा एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, उर्फ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में है, मद्दे मुनफसिल होगी, दो ढाई अलिफ के बराबर खींचेंगे. सीन सीटी वाला और फिर में सीटी होगी, रॉ पर ज़बर है, रॉ पर पढ़ा जाएगा, रॉ पे अलिफ मद्दा और है, और फिर मद्दा के बाद हमजा उसी कलमे में मद्दे मुत्तसिल होगी, दो ढाई अलिफ के बराबर खींचेंगे. ई पे या मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. ज़ाल नरमी वाला और फिर में नरमी होगी. काफ बारीक पढ़ा जाएगा, रॉ पर पेश है, रॉ पर पढ़ा जाएगा, रू पे वाव मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. आइन में आवाज़ रुकेगी. लाम मुशद्दद जमाओं के साथ पढ़ेंगे. ती पे या मद्दा और है, उर्फ मद्दा के बाद हमजा दूसरे कलमे में मद्दे मुनफसिल होगी, दो ढाई अलिफ के बराबर खींचेंगे. नून साकिन के बाद हुर्फ हल्की में से आइन आ रहा है, इजहार का कायदा हो रहा है, जाहिर करके पढ़ेंगे. मीम में आवाज़ रुकेगी. लई में यालीन और ये बगैर खींचे पढ़ेंगे. मीम साकिन के बाद अलिफ मीम बा के अलावा कोई भी हुर्फ आएगा तो इजहार शफवी होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे. नून मुशद्दद एक अलिफ के बराबर गुन्ना होगा. नी पे या मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. दुआद उर्फ मुसालिया पर पढ़ा जाएगा, दुआद मुशद्दद है, जमाओं के साथ पढ़ेंगे. लाम में आवाज़ रुकेगी. मीम साकिन के बाद अलिफ मीम बा के अलावा कोई भी हुर्फ आएगा तो इजहार शफवी होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे. लाम साकिन आवाज़ रुकेगी. आइन पर खड़ा ज़बर एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. मी पे या मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, और फिर मद्दा के बाद सुकून आरिज़ है तो मद्दे आरिज़ होगी. वत्तक़ू यौमन ला तजज़ी नफ्सुन अन नफ्सिन शैअन वला युक़बलु मिन्हा शफ़ाअतुन वला युख़ज़ु मिन्हा अदलुन वला हुम युंसरून. वाव के लिए उठो को गोल करेंगे. ताम मुशद्दद जमाओं के साथ पढ़ेंगे. कौफ और फिर मुस्तालिया पुर पढ़ा जाएगा. कू पे वाव मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. यऊ में वाव लीन हो रहा है, बगैर खींचे पढ़ेंगे. दो ज़बर के बाद लाम आ रहा है, दो ज़बर के बाद लाम आ रहा है. इदगाम का कायदा होगा. नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ यरमलून में से कोई भी हुर्फ आएगा तो इदगाम होगा. लाम और रॉ में इदगाम बगैर गुन्ने के होता है. ला पे अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. जीम साकिन है, यहाँ पर कलकला होगा. जा सीटी वाला और फिर इसमें सीटी होगी. जी पे या मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. सीन सीटी वाला और फिर इसमें सीटी होगी. दो पेश के बाद आइन आ रहा है, इजहार का कायदा होगा. नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ हल्की हमजा हा आइन हा वाइन ख्वा में से कोई भी हुर्फ आएगा तो इजहार का कायदा होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे. नून साकिन के बाद नून आ रहा है, इदगाम का कायदा होगा. यहाँ पर गुन्ना करेंगे. होगा सीन सीटी वाला और फिर इसमें सीटी होगी. दो ज़ेर के बाद हुर्फ एक फाई में से शीन आ रहा है, आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ेंगे. शई पे यालीन और ये बगैर खिंचे पढ़ेंगे. दो ज़बर के बाद वाव आ रहा है, इदगाम का कायदा होगा. वाव मुशद्दद जमाओं के साथ पढ़ेंगे. ला पे अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. कौफ साकिन है, यहाँ पर कलकला होगा. कौफ और फिर मुस्तालिया है, पुर पढ़ा जाएगा. नून साकिन के बाद हार है, इजहार का कायदा होगा. नून साकिन या तनवीन के बाद हुर्फ हल्की में से हार है, जाहिर करके पढ़ेंगे. शीन तफशी है, इसमें अदा करेंगे. फा में अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. दो पेश के बाद वाव आ रहा है, इदगाम का कायदा होगा. ला पे अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. जब भी कोई ऐसा वर्ड आएगा लिखा हुआ कि वाव हो या हो या अलिफ हो, उसके ऊपर हमज़ा बना हुआ हो और उसके ऊपर जज़म, तो हम वाव या अलिफ नहीं पढ़ते हैं बल्कि हमज़ा पढ़ते हैं. तो यहाँ पर झटका आएगा. खौर फिर मुस्तालिया पुर पढ़ा जाएगा. ज़ाल नरमी वाला और फिर इसमें नरमी होगी. नून साकिन के बाद हुर्फ हल्की में से हार है, इजहार का कायदा और हा पे अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. दाल में कलकला होगा. दाल साकिन है, दो पेश के बाद वाव आ रहा है, इदगाम का कायदा होगा. वाव के लूट को गोल करेंगे. ला पे अलिफ मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे. मीम साकिन के बाद अलिफ मीम बा के अलावा कोई भी हुर्फ आएगा तो इजहार शफवी होगा, जाहिर करके पढ़ेंगे. नून साकिन के बाद हुर्फ एक फाई में से स्वाद आ रहा है, आवाज़ को नाक में छुपा कर पढ़ेंगे. स्वाद और फिर मुस्तालिया पुर पढ़ा जाएगा. स्वाद सीटी वाला और फिर इसमें सीटी होगी. रॉ पर पेश है, रॉ पुर पढ़ा जाएगा. रू पे वाव मद्दा और एक अलिफ के बराबर खींचेंगे.
حرف مدہ کے بعد سکون عارض ہے تو مد عارض ہوگی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ. واو کے لیے اٹھو کو گول کریں گے. ذال نرمی والا اور اس میں نرمی ہوگی. جی مشدد ہے جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے. جئی یا لین ہو رہی ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے. نون پہ کھڑا زبر ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم ساکن کے بعد میم مشدد آ رہی ہے. دعا میں شفوی ہوگا. گنہ کر کے پڑھیں گے. نون ساکن کے بعد حرف ہلکی میں سے حمزہ آ رہا ہے تو ظاہر کر کے پڑھیں گے. را ساکن سے پہلے زیر اور را باریک پڑھی جائے گی. او پہ واو لین ہو رہا بغیر کھینچے پڑھیں گے. سین سیٹی والا اور اس میں سیٹی ہوگی. سو پہ واو مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. منہ پہ واو مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم ساکن کے بعد الف میم با کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو اظہار شفوی ہوگا. ظاہر کر کے پڑھیں گے. سین سیٹی والا حرف اس میں سیٹی ہوگی. سو پہ واو مد اور حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں مد متصل ہوگی. دو ڈھائی الف کے برابر کھینچیں گے. لام ساکن آواز رکے گی. ذال نرمی والا حرف اس میں نرمی ہوگی. ذا پہ الف مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. ذال نرمی والا حرف اس میں نرمی ہوگی. با مشدد جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے. حو پہ واو مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. با ساکن ہے تو با میں کلکلا ہوگا. نون پر الف مدہ اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں مد متصل ہوگی. دو ڈھائی الف کے برابر کھینچیں گے. میم ساکن کے بعد الف میم با کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو اظہار شفوی ہوگا. ظاہر کر کے پڑھیں گے. سین سیٹی والا حرف اس میں سیٹی ہوگی. یو پہ واو مدہ اور ایک الف کے برابر کھینچیں. سین سیٹی والا حرف اس میں سیٹی ہوگی. سین پر سا پہ الف مدہ اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں مد متصل ہوگی. میم ساکن ہے یہاں پر صرف آواز اور سانس توڑیں گے. وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَبِّكُمْ عَظِيمٌ. واو کے لیے کو گول کریں گے. فی پہ یا مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. ذال نرمی والا حرف اس میں نرمی ہوگی. ذا پر کھڑا زبر ہے ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم ساکن کے بعد بھار ہے اخفاء شفوی ہوگا. ایک الف کے برابر غنہ کریں گے. لا پہ الف مد اور حرف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے. مد متصل ہوگی. دو ڈھائی الف کے برابر کھینچیں گے. دو پیش کے بعد میم آ رہا ہے. ادغام کا قاعدہ ہوگا. غنہ کریں گے. نون ساکن کے بعد حرف یرملون میں سے را آ رہا ہے. ادغام ہوگا. را اور لام میں ادغام بغیر غننے کے ہوتا ہے. را پر زبر ہے. را پر پڑھا جائے گا. با مشدد جماؤں کے ساتھ پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد عین آ رہا ہے. میم ساکن کے بعد الف میم با کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو اظہار شفوی ہوگا. ظاہر کر کے پڑھیں گے. ظا حرف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا. ظا نرمی والا حرف ہے اس میں نرمی ہوگی. ظی پہ یا مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. حرف مدہ کے بعد سکون عارض ہے تو مد عارض ہوگی. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ فَأَنْجَيْنَاكُمْ وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ. واو کے لیے اٹھو کو گول کریں گے. ذال نرمی والا حرف اس میں نرمی ہوگی. را پر زبر ہے. را پر پڑھا جائے گا. قوف حرف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا. قوف پر جزم ہے. قوف میں کلکلا ہوگا. نا پہ الف مد اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. لام ساکن میں آواز رکے گی. ہا میں آواز رکے گی. را پر زبر ہے. را پر پڑھا جائے گا. نون ساکن کے بعد حرف فائی میں سے جیم آ رہا ہے. آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. جئی پہ یا لین ہو رہی ہے بغیر کھینچے پڑھیں گے. نا پہ کھڑا زبر ہے. ایک الف کے برابر کھینچیں گے. میم ساکن کے بعد الف میم با کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو اظہار شفوی ہوگا. ظاہر کر کے پڑھیں گے. واو کے لیے ہوٹو کو گول کریں گے. غین حرف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا. را پر زبر ہے. را پر پڑھا جائے گا. قوف حرف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا. قوف پر جزم ہے. کلکلا کریں گے. نا پہ الف مدہ ہے. حرف مدہ کے بعد حمزہ دوسرے کلمے میں مد منفصل ہوگی. دو ڈھائی الف کے برابر کھینچیں گے. حمزہ پر کھڑا زبر ہے. ایک الف کے برابر کھینچیں گے. را ساکن سے پہلے زیر اور را باریک پڑھی جائے گی. او پہ واو لین اور بغیر کھینچے نرمی سے پڑھیں گے. واو کے لیے اٹھو کو گول کریں گے. نون ساکن کے بعد حرف اکفائی میں سے تار ہے. آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. اکفا ہوگا. میم ساکن کے بعد الف میم با کے علاوہ کوئی بھی حرف آئے گا تو اظہار شفوی ہوگا. نون ساکن کے بعد حرف اکفائی میں سے ظا ہے. آواز کو ناک میں چھپا کر پڑھیں گے. ظا حرف مستعلیہ پر پڑھا جائے گا. ظا نرمی والا حرف اس میں نرمی ہوگی. را پر پیش ہے. را پر پڑھا جائے گا. رو پہ واو مدہ اور ایک الف کے برابر کھینچیں گے. حرف مدہ کے بعد سکون عارض ہے تو مد عارض ہوگی. صدق اللہ العظیم.